لعنه على اعدائهم اجمعين. اما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والقران الحميد وهو اصدق القائلين: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمه من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. خدا ان شاء الله تمام اس کا تیسرا جو ہے بہتر سوچ رہا ہے خدا ان شاء الله بحق محمد وعلى محمد ماہ مبارک کے رجب کو ابھی استجابت دعا ان کی یہ ماہ پر بھی اخنان کے مولودین خلیفین اندہ امام جواد علیہ السلام کی اپنی ولادت ابن اسیہ یعنی 13 رجب 11 اپریل حضرت امام علی علیہ السلام کی اپنی ولادت و سعادت 27 رجب یوم بعثت دی پر برکت جان دی پر برکت حرکت خدایا کر موانع چی پیش میوما دی جوان نل مغل با چھت مچھت با جوان اللہ رحمائی بکن اللہ خدایا طول عمر و صحت و سلامتی جوان اللہ صحت سلامتی تا سے خدایا اچھی کر گلی اتحاد اتفاق مینا اچسا غلس بسے کامیاب ہو جلا عزیزان ماہ مبارک رجب پہ انو ہم استغفار یو ہم دعا یو ہم غنی اران لا سو شونا دی محنہ سن پہ انو ماہ رجب نا شعبان نا رمضان نا نقشی گامن سچے غنی اران لا شیشی شوک سامنا اور خاص تین جلو خاص پر سچ جلو در مثلا اران گا انسان چیز چیشی شوبیز بھی کہتے سامنا کو خاص تین چلو شئی خاص فرصت چلو شئی یوں نہ چوکتا نتس نتو خوشچے مینا دی مہنا سن کو ماہ رجب نہ شعبان نہ رمضان انسان شچے مینا شچوا خوشن تا دیا نگا نیرس نتو خوشچے سمیت با کر خوشچے مینا عزیزانو ناس ینتی خدمت لا وقت چی مومی لنو میں چھے در بنا گیر اپنا خود جانا اتحاد کا دیر کا باسا بتا پروگرام یا دیا انشاءاللہ